بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آج ہم شفاعت واجب کروانے والی درود شریف کو سیکھیں گے. مخصوص درود شریف پڑھنا. حدیث میں ہے کہ جو شخص سات جمعوں تک ہر جمعہ کو سات مرتبہ اس درود پاک کو پڑھے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہے. یعنی کہ جو شخص سات جمعہ تک سات مرتبہ ہر جمعے کو اس درود کو پڑھے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اس کے لیے واجب ہو جائے گی. اس سے بڑھ کر خوش نصیبی کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ تو آئیے ناظرین درود پاک کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والمقام المحمود الذي وعدته وأجزه عنا من أفضل ما جزيت نبيا عن أمته وصل على جميع إخوانه من نبيين وصل على جميع إخوانه من نبيين والصالحين يا أرحم الراحمين. تو ناظرین یہ درود پاک ہر جمعہ کو سات مرتبہ پڑھیں. اس طرح سات جمعہ تک پڑھیں. انشاءاللہ آپ کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت واجب ہو جائے گی.